اسلام علیکم ویورز، ٹور آف پاکستان میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید. آج ہم آپ کو سیر کروانے جا رہے ہیں گلگت بلتستان میں واقع سطح سمندر سے تقریباً 15,397 فٹ کی بلندی پر خنجراب پاس کی. ہمارا سفر شروع ہو رہا ہے اتاباد جھیل سے، جبکہ پچھلی ویڈیو کے اندر ہم گلگت شہر سے ہنزا اور اتاباد جھیل کے حسین نظاروں سے لطف اندوز ہو چکے ہیں، جو کہ چینل کی ویڈیوز اور پلے لسٹ کے اندر بھی موجود ہے. کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور اس سفر کا ابتدائی حصہ دریائے ہنزا کے کرسٹل کلیئر پانی کے ساتھ ساتھ گزرتا ہے، جبکہ اگلا حصہ چڑھائی پر مشتمل ہے.